زکوٰۃ اسلام کا ایک رکن ہے اور یہ عربی کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے پاک کرنا اور صاف کرنا۔ زکوٰۃ کا پہلے میں مطلب بتا دوں، زکوٰۃ مالدار لوگوں پر اسلام نے فرض کیا ہے کہ وہ اپنی تمام ضروریات کے علاوہ سال بھر اپنی تمام ضروریات پورے کرنے کے بعد جو مال ان کے پاس بچ رہتا ہے اس میں سے کچھ حصہ وہ نکال کر غریبوں کو دیں۔ یہ غریبوں کا حق ہوتا ہے جو مالداروں کے اوپر اسلام نے رکھا ہے۔ یہ مال جو دیتے ہیں اس کو زکوٰۃ کہتے ہیں۔ اس زکوٰۃ کا لفظی معنی ہوتا ہے پاک کرنا اور صاف کرنا۔ اسلام کا نقطہ نظر یہ ہے کہ زکوٰۃ دینے سے انسان کو دو طرح کے صفائی اور پاکی کے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ خود انسان کا دل اور اس کا جسم صاف ہوتا ہے، کیونکہ انسان کے اندر مال کی بیجا محبت بھی پیدا ہو جاتی ہے اور مال کی محبت میں وہ کبھی کبھی صحیح سے غلط راستے بھی اپنانے لگتا ہے۔ تو جب انسان زکوٰۃ نکالتا ہے تو اس کے اندر سے مال کی محبت جو کبھی بڑھ سکتی ہے اس میں کمی آتی ہے اور انسان کے اندرون کی صفائی ہوتی ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ زکوٰۃ کے ذریعے جو مال نکالا جاتا ہے اس مال کے نکال دینے کے بعد جو مال بچتا ہے اس کے پاس اپنا مال، وہ مال بھی صاف ہو جاتا ہے اللہ کی نظر میں اور وہ پاک مال کہلاتا ہے۔ اس طرح زکوٰۃ دوہری صفائی کا کام کرتا ہے۔ اسی لیے قرآن کریم میں یہ بات کہی گئی ہے، خذ من اموالہم صدقۃً تطہرہم وتزکیہم بہا۔ اللہ نے کہا ہے اپنی کتاب میں کہ ان لوگوں سے جو مالدار ہیں ان سے زکوٰۃ لے کر غریبوں کو دو تاکہ اس زکوٰۃ نکالنے کی وجہ سے یہ صاف ہو جائیں اور ان کے اندر پاکی آ جائے۔